बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। इसी दुआ के साथ और इसी उम्मीद के साथ कि आप जहाँ रहें खैर खैरियत से रहें, अपना और अपने घर वालों का और इर्द गिर्द लोगों का ढेर सारा ख्याल रखें। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदस जमील और फ़ारूक हसन के साथ। नाज़रीन, कौमों की तारीख़ पर अगर नज़र दौड़ाएँ तो कभी ना कभी आजमाइश की घड़ी का सामना उनको करना पड़ा है। कल पाकिस्तान के अंदर कराची से इस्लामाबाद जाने वाला एक निजी एयरलाइन का त्यारा मारगला पहाड़ी पे क्रैश कर गया और ये एक बहुत अफसोसनाक वाक़या है जिसके बारे में जितना भी कहा जाए कम है। और हम लोग स्टूडियोज़ के अंदर ही थे जब हमें ये बात पता चली थी एंड यकीन जाने तब से ना कुछ खाने को दिल किया ना पीने को दिल किया। एक बेचैनी सी थी कि बस किसी तरह ये ख्वाब हो और ये ख्वाब जो है बस हम उठ जाएं और ऐसा कुछ हुआ ना हो। लेकिन बहरहाल हमें कोशिश अब ये करनी है कि जितना हो सके सब्र का मुजाहरा करें। जिन जानों जिन फैमिलीज़ ने जो है अपने प्यारे खो दिए हैं उनके लिए हम यही दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनको सब्र अता फरमाए। और हमारी दुआ यही है कि जितना हो सके ये लोग इस ट्रॉमे से जो है निकल पाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़ारूक हसन और आप देख रहे हैं जागो दुनिया। जैसे कि सुंदस ने आपको आगाज़ में बताया, कल 27 जुलाई की तारीख़ में पाकिस्तान एविएशन का एक बदतरीन सान्हा जो है वो पेश आया। कराची से जो परवाज़ उड़ी एक निजी एयरलाइन की, वो इस्लामाबाद की मरगला पहाड़ियों में क्रैश कर गई और अपने साथ 152 जानें जो हैं वो ले गई। और तकरीबन 152 फैमिलीज़ ही मैं कहूँगा, 152 ख़ानदान जो हैं वो इससे अफेक्ट हुए होंगे। तमाम के तमाम पाकिस्तानी थे और हमारे दिल जो हैं उन तमाम फैमिलीज़ के साथ हैं। हम उनके साथ इज़हार अफसोस कर सकते हैं, उनके लिए, उनके प्यारों के लिए जो जिनको उन्होंने खोया, उनके लिए दुआ कर सकते हैं। और न सिर्फ हम बल्कि पूरी कौम इस साने पे अफसरदा है। इसकी क्या वजूहात थी, ये कैसे पेश आया, ये क्यों हुआ, इसका तो तयन अभी तक नहीं हुआ और उसमें कुछ वक्त लगेगा। ऑब्वियसली जब ब्लैक बॉक्स मिलेगा तहकीकात होंगी, लेकिन इस वक्त सबसे क्रिटिकल पॉइंट जो है वो ये है कि ये हादसा हुआ है और इतनी जानें ज़ाया हुई हैं। मैं अपने तमाम जागो दुनिया के व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग भी प्लीज़ अपनी दुआओं में उन तमाम लोगों को याद रखें जो कल इस हादसे का शिकार हुए, और उन फैमिलीज़ के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला उन्हें सब्र व जमील अता करे। आप लोग कॉल करके, लाइव कॉल करके भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। अगर आपके कुछ व्यूज़ हैं उन्हें आप एक्सप्रेस कर सकते हैं, इस साने के हवाले से भी या इन जनरल भी। और मैं चाहती हूँ फ़ारूक कि हमारे जितने भी कॉलर्स हैं हमेशा हमारा साथ दिए, इस वाक़े के हवाले से भी आपकी क्या फीलिंग्स है आप हमें ज़रूर बताइए, क्योंकि यही वो मौके होते हैं। हम शायद इनके दुखों को ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन मिल बैठकर बांट कर एटलीस्ट अपने इस ये जो कैफियत है इसको कम कर सकते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मर्ज़ की नब्ज़ तक के सेगमेंट के अंदर डॉक्टर नौरीन ज़फ़र, कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर्स हॉस्पिटल लाहौर में। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में जिस तरह हमने कहा था, हम चाहते हैं कि आप भी अपने ख़यालात का इजहार करें। कल जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया उस हवाले से मैं डॉक्टर साहिबा से भी हम चाहेंगे कि वो भी करें। कॉलर से पहले बात कर लें। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, पहले कॉलर से बात कर लें फिर आपसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फारूक कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। कौन बात करें? मैं नवीद बात कर रहा हूँ पिंडी से, रावलपिंडी से। जी नवीद साहब खुश आमदीद। तो मैं सारी डिस्कशन सुन रहा था। एक्चुअली मेरी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं है, आपकी आवाज़ मेरी आपको लग गई होगी। हमें इस मौके पे सबसे पहले तो मैं ये, हम लोग बीइंग अ नेशन हम इस चीज़ को क्यों भूल रहे हैं कि देखें फर्स्ट ऑफ ऑल कि जिस तरह फोर्सेस ने मतलब सिविल मतलब इसमें सोसाइटी ने जाके वहाँ पे और खासकर स्टूडेंट्स ने कंट्रीब्यूशन किया है, तो हम लोग बीइंग अ नेशन हम इस चीज़ को, ये नेगेटिव पॉइंट हमारा कि हम क्रिटिसाइज बहुत करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम उन फैमिलीज को अकोमोडेट करें, उनकी जो डेड बॉडीज हैं उनको कैरी आउट करने में हम उनकी हेल्प करें, तो बजाय कि हमने इसकी गलती है, इसकी गलती है, इसकी गलती है, ये चीजें इसमें, जैसे आपकी बात से मैं 100% एग्री करता हूँ कि जो इन्वेस्टिगेशन होंगी उसके बाद जो मतलब जो चीजें सामने आएंगी तो उसके बाद हम जाके इसकी चीज को हम करेंगे कि, और अभी से हम शुरू हो गए जी इस मतलब
خدا کے لیے جو بھی کنسرن لوگ سن رہے ہیں کہ سب کا نقصان ہے. دیکھیں میری کوئی اس میں کوئی رشتہ دار نہیں تھا, لیکن مجھے خدا کی قسم میرا بھی دل رو رہا. پاکستانی بالکل سارے پاکستانی, نہیں میرا کوئی بھی نہیں تھا, لیکن ایک مسلمان ہونے کے ناطے دیکھیں کسی بھی مذہب کا کیوں نہ ہو, لیکن وہ ایک انسان تو ہے. سارا کچھ ہمارے ذہن میں ہے سر. اس وقت ہمیں بینگ اے نیشن اس چیز کو سوچنا ہے کہ ہم نے جو لوگ باہر بارش میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اکوموڈیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہماری کنٹریبیوشن ایسی ہونی چاہیے. اشفاق احمد صاحب ہیں, میں ان کا حوالہ دینا چاہوں گا, وہ میرے استاد بھی ہیں, ان کو میں استاد ماننا, یہ میری بڑی خوش بختی ہے کہ میں ان کو استاد مانتا ہوں, مطلب وہ میرے استاد ہیں. تو وہ ان کی جو انسٹرکشن ہیں ان کو فالو کریں تو خدا کی قسم ہم 90% جو اس میں سے مسائل میں سے نکل سکتے ہیں. صحیح, بہت شکریہ نوید, آپ نے ہمیں راولپنڈی سے جوائن کیا. اور بات وہی ہم جو بار بار کر رہے ہیں کہ ابھی 24 گھنٹے نہیں گزرے, ابھی آئی تھنک یہ وقت نہیں ہے, اور جو ذمہ دار افراد ہیں ان کو ان کا کام کرنے دیں. آئی ایم شیور کہ اس پہ بہت ہائی لیول ڈگری کا کام ہوگا, اور کمیٹی آلریڈی بن چکی ہے, آئی تھنک وہ فارم ہو چکی ہے جو پروب بھی کرے گی. اور لیکن اس وقت جو ہے نا بالکل. اور فاروق ایک اور بات بھی ہے کہ بہت ساری ایسی فیملیز ہیں, مطلب ڈیڈ باڈیز جو ہیں آئیڈینٹیفائی, کچھ ایسی بھی ہیں جو آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکے ڈی این اے ٹیسٹ کے ذریعے, اور اس کو بھی ٹائم لگے گا. ابھی سوچیں ان خاندان والوں پہ کیا گزر رہی ہوگی اور ان کی کتنا دکھ ہوگا. یہ امپیکٹ کل میری بات ہوئی تھی, میرے کچھ پائلٹ دوست ہیں, اور کل رات کو ہم یہ ڈسکشن کر رہے تھے, کافی دیر اس پہ بحث ہوتی رہی, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بڑا مشکل ہوتا ہے جب یہ اسپیشلی جو ایئر کریش ہوتا ہے اس میں جو ہے باڈی انٹیکٹ رہنا جو ہے وہ بہت مشکل ہوتا ہے, کیونکہ امپیکٹ اتنا سیویئر ہوتا ہے کہ انلیس آف کورس کوئی میریکل ہو جائے, کوئی چھوٹا انفینٹ ہو جو ایسی پوزیشن میں ہو کہ اس پہ پروٹیکٹڈ ہو چاروں طرف سے, تو شاید اس کی باڈی آپ جو ہے بچے, ورنہ کہتا ہے کہ لمبس جو ہے. اور بڑا ہی ان فیملیز کے لیے لاس تو ایک ہے ہی ہے, لیکن ڈیڈ باڈی کا نہ ملنا اور ناٹ بینگ ایبل ٹو سی دیم فائنلی, وہ بھی ایک بہت بڑا ٹراما رہ جاتا ہے, جو بعض اوقات لانگ ٹرم بھی پھر خدا نخواستہ ڈپریشن اور لاس. جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ان ایکسپیکٹڈ, کل میں وہ دیکھ رہا تھا ایک ایئر ہوسٹس جو ہیں ان کی مدر کا وہ دکھا رہے تھے کہ انہوں نے پوچھا کہ وہ کیا کہہ کے گئی تھی, انہوں نے کہا کہ بس صبح خداحافظ کیا اس نے, اور میں نے اس سے پوچھا کہ واپس آ کے کھانا کھاؤ گی, تو اس نے کہا ہاں کھاؤں گی, تو میں انتظار کر رہی ہوں کہ اب وہ کب آئے گی, کھانا تیار ہے. مطلب بہت ہی, اور وہ اسی امید پہ تھیں کہ ان کی بیٹی واپس آ جائے گی, شاید ان کی بیٹی واپس آ جائے گی. کالر ہمارے ساتھ انہیں شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کون بول رہے ہیں؟ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ جی. کون بات کر رہے ہیں؟ آپ لاہور سے بات کر رہی ہوں. میں کل کے حادثے پر بہت دلی افسوس کا اظہار کر رہی ہوں, کیونکہ ہمارے اپنے بھی ہیں اس میں شامل. مسز آفتاب, ہم آپ کے غم میں برابر کے شریک ہیں, ہم ان کے لیے دعا گو ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے, اور آپ کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صبر و جمیل عطا کرے, اور یہ اتنا بڑا جو ثانیہ ہوا ہے, آپ کو اتنا غم ملا, اسے سہنے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ آپ کو دل میں اتنی طاقت پیدا کرے کہ آپ یہ غم سہ سکیں. ڈاکٹر صاحب, ایک تو اسٹینڈرڈ پروسیجر ہوتا ہے آبویسلی, لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی شاید ایکسیس نہ ہو ڈاکٹرز کے پاس, نان ٹیکنیکل طریقے سے بھی آئی ایم شیور کاؤنسلنگ کی جا سکتی ہے, تو میں چاہتی ہوں کچھ چھوٹی چھوٹی سٹیپس ان کو. سب سے بڑی کاؤنسلنگ جو ہے سندس, جو کہ ہسٹوریکل ہے, جس وقت میڈیکل اتنا ایڈوانس نہیں تھا یا سائیکائٹری یا سائیکالوجی اتنی ایڈوانس تھی, تو وہ صرف یہ تھا کہ آپ ایک انسان کی بات ایک دوسرا انسان ہمدردی کے ساتھ سن لے, توجہ کے ساتھ سن لے اور محبت کے ساتھ سن لے, اور اس کے غم میں اپنے آپ کو شریک سمجھے. اور اس کے لیے میڈیکل کوالیفیکیشن ضروری نہیں, اس کے لیے گھر والے لوگ جو ہیں, وہ آپ کے دوست جو ہیں, آپ کے جاننے والے, آپ کے اسکول کالج کے لوگ ہیں, آپ کے کام کے جو کولیگز ہیں, وہ سب ایک دوسرے کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اور یہی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو کوئی دور کا بھی آپ کا جاننے والا ہے, تو اس کے لیے آپ یہ نہ سوچیں کہ اچھا چلیں اب کیا کرنا, کل کیا کرنا. بہتر ہے کہ آپ جا کے اسی وقت ان سے رابطہ کریں, ان کی مدد کریں, اور اس طرح سے کریں کہ جس انداز میں جس وقت ان کو ضرورت ہو, تو وہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. اور انسان کی بات انسان اگر ہمدردی سے سن لے تو آدھی تکلیف جو ہے وہ اسی سے کم ہو جاتی. یہ سب سے امپورٹنٹ ہے, اور اکیلا نہ چھوڑیں ان لوگوں کو. ڈاکٹر نورین, بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں صبح جوائن کیا, اور آج تھوڑا سا روٹین سے ہٹ کے, اوبیسلی آپ سے ہم ایک ٹیکنیکل سیشن کرتے ہوتے ہیں, لیکن آج کا کیونکہ دن ایسا تھا, اور ہم چاہ رہے تھے کہ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ غم کو جو ہے اس میں ہم برابر کے شریک ہیں. بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا, تھینک یو ویری مچ. خواتین و حضرات, اس وقت چھوٹی سی بریک لیں گے, لیکن جب بریک کے بعد آئیں گے تو ہماری یہ اسپیشل ٹرانسمیشن آج جاگو دنیا کی جاری ہے, اور ہم اسی سانحے کے حوالے سے آپ کا فیڈ بیک بھی لے رہے ہیں, اور آپ سے ریکویسٹ بار بار کر رہے ہیں کہ پلیز دعا کیجیے ان تمام پیاروں کے لیے جو اب ہم میں نہیں ہیں,
اور ان لواحقین کے لیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صبر و جمیل عطا کرے. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد, اس کے بعد ہم اسلام آباد سینٹر بھی جائیں گے. اسٹے ٹیونڈ ٹو جاگو دنیا. Yeah.